السلام علیکم سب دوستوں کو ٹیک میٹرز میں خوش آمدید. آج انشاءاللہ آپ لوگوں کو مائیکروسافٹ آفیس ٹپس اینڈ ٹرکس کے بارے میں بتائیں گے. What you will learn in this video, آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں سے ڈسکس کروں گا ہاؤ ٹو ایڈ رینڈم ٹیکسٹ. رینڈملی آپ لوگوں نے کس طرح ٹیکسٹ ایڈ کرنی ہے, ہاؤ ٹو سلیکٹ ٹیکسٹ, ٹیکسٹ کو کس طرح سلیکٹ کرنی ہے, ایک ورڈ کو یا پیراگراف کو یا ایک لائن کو یا ایک پورے پیراگراف کو کس طرح سلیکٹ کرنی ہے, ہاؤ ٹو میک اے سب کاؤنٹ اور ہاؤ ٹو رائٹ اینڈ ویئر, ہاؤ ٹو چینج دا لیٹر کیس. یہ چیزیں آپ لوگوں سے آج ڈسکس کریں گے, پریکٹیکلی آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ کس طرح آپ لوگوں نے یہ چیزیں کرنی ہے مائیکروسافٹ آفس میں. لیٹس اسٹارٹ. فرسٹ ون ہمارے پاس ہے ہاؤ ٹو ایڈ رینڈم ٹیکسٹ. رینڈملی کس طرح آپ لوگوں نے ٹیکسٹ کریٹ کرنی ہے, از ایکول ٹو آر اے این ڈی اور بریکٹس, انٹر دبائے. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے, سمپل میں نے ایک از ایکول ٹو آر اے این ڈی لکھ لیا اور آپ لوگ کے پاس یہ پیراگراف شو ہو گیا. اور ادھر آپ لوگ ڈیفائن کر سکتے ہو کہ فار ایگزامپل آپ لوگوں کو چاہیے کہ مجھے چار پیراگراف اور دو دو لائن کے چاہیے, تو فارمولا وہی ہے آر اے این ڈی بریکٹس, فرسٹ ڈیفائن کرو پیراگراف اور سیکنڈ ون لائن, کلوز کرو. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ون پیراگراف, سیکنڈ, تھرڈ اینڈ فورتھ اور ٹو ٹو لائن کے آپ کے پاس پیراگراف شو ہو گئے. اور سیکنڈ ہمارے پاس ہے ہاؤ ٹو سلیکٹ ٹیکسٹ. آپ لوگوں نے ابھی یہ فار ایگزامپل پیراگراف ہے تو کس طرح آپ لوگوں نے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرنی ہو. اگر آپ لوگوں نے ایک ورڈ کو سلیکٹ کرنا ہو تو فار ایگزامپل پرووائڈس, تو اس پہ ڈبل کلک کرے تو یہ ایک ورڈ آپ کے پاس سلیکٹ ہو گیا. اگر آپ اس پہ تھری ٹائم کلک کریں تو آپ کے پاس پیراگراف سلیکٹ ہو جائے گا. اور ایک سینٹینس اگر سلیکٹ کرنے ہو تو کنٹرول اور کلک, تو آپ کے پاس صرف ایک سینٹینس سلیکٹ ہو جائے گا. اور اگر ایک پوری لائن کو آپ نے سلیکٹ کرنی ہو تو سمپل سائڈ پہ آ جائے اور ون کلک پہ آپ کے پاس یہ پورا لائن سلیکٹ ہو جائے گا. نیکسٹ تھرڈ نمبر ہمارے پاس ہے ہاؤ ٹو میک اے سب کاؤنٹ. کس طرح آپ لوگوں نے سب کاؤنٹ کیا, ہمارے پاس ہے سات آٹھ, یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 1 2 3 4 5 6 7 8, ٹھیک ہے. پر یہ دوسرے نمبر لائن آپ لوگوں نے سب کاؤنٹ کرنی ہو تو سمپل آپ لوگوں نے ٹیب دبائے تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یہ اس کا سب کاؤنٹ ہو گیا. اور سیکنڈ نمبر ٹیب دبائے, سیکنڈ نمبر وہ بھی ہو گیا. فار ایگزامپل فورتھ نمبر سب کاؤنٹ کرنی ہو تو سمپل ٹیب دبائے اور سب کاؤنٹ ہو جائے گا. فورتھ نمبر ہمارے پاس ہے ہاؤ ٹو رائٹ اینی ویئر. کسی بھی جگہ پہ آپ لوگ لکھ سکتے ہو بغیر کچھ اسپیسیز وغیرہ کے علاوہ. اس طرح میں یہ دیکھو کرسر ابھی ادھر ہی ہے, ماؤس ادھر کرسر کر رہے. فار ایگزامپل میں نے ادھر لکھنا تو سمپل ڈبل کلک کرے تو ادھر آ گیا, میں نے لکھ لیا. اگر فار ایگزامپل میں نے ادھر لکھنا ہو تو سمپل ڈبل کلک, ادھر بھی آپ لوگ لکھ سکتے ہو. اگر ادھر لکھنی ہو تو سمپل ڈبل کلک کے ساتھ آپ لوگ کسی بھی جگہ پہ لکھ سکتے ہیں. لاسٹ ون ہے ہمارے پاس ہاؤ ٹو چینج دا لیٹر کیس. ہمارے پاس یہ ہے ٹیکسٹ, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اس کو میں اسمال میں کرتا ہوں, یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو اسمال میں. باقی جو ہے نا سینٹینس جو بھی شروع ہے وہ کیپیٹل میں ہے. تو آپ لوگ پیراگراف کو سلیکٹ کریں اور شفٹ F3, ٹھیک ہے.
ये आप लोग देख सकते हो, ये देखो सारे कैप्स में हो गए, अपर केस में, शिफ्ट F3 तो स्मॉल में हो गए। दोबारा आप लोग शिफ्ट F3, तो ये आप लोग देख सकते हो फर्स्ट जो वर्ड है वो कैपिटल में है सेंटेंस के फर्स्ट। W को देख लें सेंटेंस के शुरू में कैपिटल में है। तो इसी तरीके से आप लोग अपर केस लोअर केस में शॉर्टकट की है शिफ्ट F3 और पैराग्राफ को आप लोगों ने सेलेक्ट करने। आप सबसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे।